السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ سو آئی ایم شیور دیٹ یو گائز آر ڈوئنگ ویری ویری گڈ۔ اینڈ سب سے پہلے تو میں آپ سب لوگوں کو جو ہے وہ گزشتہ عید مبارک کہنا چاہتی ہوں۔ بڑا ہی ونڈرفل جو تھا وہ موسم تھا جی عید پہ، اینڈ لائک وائز رمضان جو ہے وہ بھی بڑا ہی بلیسڈ بھی رہا اور بہت ہی خوشگوار جو ہے وہ موسم بھی رہا، کہ ہم سب کو جو ہے وہ فیل بھی نہیں ہوا کہ روزے جو ہے وہ کتنے زبردست طریقے سے جو ہے وہ گزر گئے۔ سو لک فارورڈ کرتے ہیں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے سال جو ہے وہ اسی طریقے سے ہماری زندگی کے اندر جو ہے وہ ونس اگین جو ہے رمضان ضرور آئے اور ہم یہ تمام کی تمام جو بلیسنگس ہیں ان کو ہم ضرور سیلیبریٹ کر سکیں۔ تو آج میں آپ کے لیے چھوٹا سا کویسچن لے کر آئی ہوں، ٹھیک ہے؟ سو دس از ناٹ اے ریپیٹیڈ کویسچن، دس از اے ڈفرینٹ کویسچن دس ٹائم۔ سو لک ایٹ دس، واٹ از دس؟ دس از اے گلاس، اور اس گلاس کے اندر جو ہے وہ میں آپ سے کویسچن کرنا چاہوں گی کہ آپ کو جو ہے وہ کتنا پانی اس گلاس کے اندر دکھائی دے رہا ہے۔ کچھ لوگ جو ہے وہ مجھے کہیں گے کہ جی گلاس جو ہے وہ تقریباً کوئی 60% جو ہے وہ کیا ہے جی، وہ ایمٹی ہے، خالی ہے۔ لیکن شاید کچھ لوگ جو ہے وہ مجھے یہ جواب دیں کہ میم 40% گلاس جو ہے وہ کیا ہے، وہ فلڈ ہے۔ سو سیم اسی طریقے سے ہماری زندگی بھی ہے، زندگی کے اندر بھی اسی طرح سے کچھ نعمتیں ہمیں ملی ہوتی ہیں، لیکن کچھ چیزوں کے لیے جو ہے وہ قدرت کی طرف سے ہماری زندگی کے اندر کچھ نہ کچھ انتظار جو ہے وہ باقی ہوتا ہے۔ اب اگر ہم صرف اور صرف یہ جو سا 60% وہ جو حصہ ایمٹی ہے جی گلاس کا، جو ہماری زندگی بھی ہو سکتی ہے کہ فار ایگزامپل ہماری زندگی میں اگر کچھ چیزیں ہیں جو کہ موجود نہیں ہیں، ہم ان چیزوں کے بغیر اگر فوکس کرتے رہتے ہیں اور ان بلیسنگس کے اوپر جو ہے وہ ہم فوکس نہیں کرتے جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے وہ عنایت کی ہوئی ہیں، تو کیا ہوتا ہے؟ ہم اپنی زندگی سے جو ہے وہ کبھی بھی ہیپی نہیں ہو سکتے ہیں۔ سو ریممبر آئی آلریڈی ٹاکڈ اباؤٹ ایموشن، جس کے اندر سیڈنیس کی بات کی ہم نے، جس کے اندر ہم نے ہیپینیس کے بارے میں جو ہے وہ ڈسکشنس کی ہیں۔ تو یہ امپورٹنٹ ہے کہ جو زندگی کے اندر پازیٹیویٹی ہے، ہیپینیس ہے، ہم اس کے اوپر بھی جو ہے وہ ضرور فوکس کریں۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایک اچھی زندگی کو انجوائے کریں، اپنی صحت کو جو ہے وہ سیلیبریٹ کریں اور یہ جو ان سی ہیں تمام کی تمام اپنی جنری کو بیوٹیفل بنا دیں اپنی زندگی کی اور تمام مومنٹس کو چیریش کریں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم پازیٹیویٹی اینڈ گڈ تھاٹس جو ہیں ان کے اوپر ہم ضرور فوکس کریں۔ تو چھوٹی سا میسج تھا جی، اینڈ کیپ آن اسمائلنگ، کیپ آن شیئرنگ گڈ مومنٹس ود ادر پیپل، اینڈ آئی ول سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو۔ ٹیک اے کیئر آف یور سیلف۔ بائے۔